بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان سناؤں گا۔ آپ دوستوں نے اس پر غور کرنا ہے اور اپنے اندر بھی یہ عمل پیدا کرنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو آدمیوں پر رشک کرنا جائز ہے، دو آدمیوں پر رشک کرنا جائز ہے۔ ایک وہ جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا اور وہ راتوں کے قیام میں قرآن پڑھتا ہے، اور دوسرا وہ مالدار جو دن رات اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ دو آدمیوں پر رشک کرنا جائز ہے، ایک وہ جسے اللہ نے قرآن کا علم دیا اور وہ راتوں کے قیام میں قرآن پڑھتا ہے، دوسرا وہ مالدار جو دن رات اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس پر آپ نے ضرور عمل کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔